औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे बाबुल ज़िक्र इस्लामिक चैनल के व्यूअर्स। बारह का ख़ुलासा आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं और इसमें पहले रुकू में कुरान मजीद की दावत का बयान है। पूरे पारे में मुकम्मल सूरह हूद जिसके 10 रुकू हैं और उसके बाद सूरह यूसुफ के इब्तिदाई 6 रुकू इस पारा में शामिल हैं। सूरह हूद मुश्रिकीन मक्का के लिए हलाकत की वईद। रुकू 1 आयत 1 to 8। अल्लाह की बंदगी करो और उससे बख्शिश मांगो। पहले रुकू में कुरान मजीद की दावत का बयान है। इरशाद हुआ कि कुरान मजीद एक ऐसा कलाम है जिसका नज़ूल इब्तिदा में छोटी लेकिन जामा आयात की सूरत में हुआ। बाद में इन आयात की वजाहत नाजिल कर दी गई। कुरान की ये दावत ये है कि अल्लाह ही की बंदगी करो और उससे अपने गुनाहों की बख्शिश मांगो। अल्लाह तुम्हें भरपूर अजर से नवाजेगा। अगर तुमने ये दावत कबूल ना की तो अल्लाह तुम्हें बड़े अजाब से दो चार कर देगा। अल्लाह ने कायनात को 6 दिनों में बनाया है। इंसानों को इसलिए बनाया ताकि उनका इम्तिहान हो कि उनमें से कौन अमल के एतबार से अच्छा है। इम्तिहान का नतीजा रोज़े क़यामत ज़ाहिर होगा। काफिर इन बातों का मजाक उड़ाते हैं और बड़े तकब्बुर से कहते हैं कि हम पर अजाब नहीं आता। अन करीब उन पर अजाब आएगा और वही आफत उन्हें घेर लेगी जैसे वो मजाक समझ रहे थे। 9 से 24। अल्लाह का हर फैसला जो है उस पर राज़ी रहो। दूसरे रुकू में इरशाद हुआ इंसान पर जब नेमत आती है तो इतराता है और जब तकलीफ़ आती है तो इंतहाई मायूस होकर बुझ जाता है। अल्लाह के महबूब बंदे नेमतों पर शुक्र और तकालीफ पर सब्र करते हैं। गोया वो अल्लाह के हर फैसले पर राज़ी रहते हैं। अगर कोई समझता है कि कुरान अल्लाह का कलाम नहीं तो फिर मुकाबले में कुरान जैसी 10 सूरतें ही ले आओ और जिसको बुला सकता है मदद के लिए बुला ले। कुरान जैसा कलाम कोई नहीं ला सकता, इसलिए कि इसे अल्लाह ने अपने इल्म कामिल की बुनियाद पर नाजिल किया। मज़ीद फरमाया कि दुनिया के तलबगारों के लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं होगा। आखिरत का अजर उनके लिए है जो न सिर्फ उसके तलबगार हों बल्कि उसकी पूरी तैयारी के लिए भी भरपूर कोशिश कर रहे हों। ऐसे जालिमों के लिए बदतरीन अजाब होगा जो अल्लाह की अताअत से लोगों को रोकते हैं और अल्लाह के अहकामात पर एतराज़ करते हैं। इसके बरअक्स ईमान लाने वाले और नेकियां करने वाले शानदार बदला पाएंगे। पहला ग्रोह अंधा और बहरा है और ग्रोह सुनने वाला और देखने वाला है। ये दोनों ग्रोह बराबर नहीं हो सकते। रुकू 3 आयत 25 से 35 कौम नूह की हरधर्मी का जिक्र आया है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कौम को अल्लाह की बंदगी की दावत दी। कौम के सरदारों ने कहा आपकी रिसालत का दावा झूठा है और आपकी पैरवी करने वाले हमारे माशरे के कमतर और घटिया लोग हैं। हम हरगिज़ आपकी बात ना मानेंगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा मैंने तुम्हारे दरमियान एक पाकीज़ा ज़िंदगी बसर की है, फिर अल्लाह ने मुझे चुन लिया और मुझ पर वही नाजिल की। मैं तुमसे इस तबलीग पर कोई नजराना नहीं मांग रहा। मैं तुम्हारे कहने पे हरगिज़ ईमान लाने वाले फ़ुक़रा और दरवेशों को अपने पास से दूर नहीं करूँगा।
میں نے کبھی دعویٰ نہیں کیا کہ میرے پاس اللہ کے رحمت کے خزانے ہیں، میں غیب کی باتیں جانتا ہوں، اور نہ میں نے یہ کہا کہ میں فرشتہ ہوں۔ میں تو ایک انسان ہوں، لیکن اللہ نے مجھے رسالت کے لیے چنا ہے۔ قوم نے ان کی دعوت کو جھٹلا دیا اور عذاب لانے کا مطالبہ کرنے لگے۔ رکوع 4 آیت 36 سے 49۔ مجرم اولاد کا نیک والد سے کوئی تعلق نہیں۔ چوتھے رکوع میں حضرت نوح علیہ السلام کو آگاہ کر دیا گیا کہ آپ کی قوم کا مزید کوئی فرد ایمان نہیں لائے گا، اب ان پر عذاب نازل ہوگا، آپ اہل ایمان کے لیے کشتی بنائیے۔ حضرت نوح علیہ السلام کشتی بنا رہے تھے اور قوم کے سردار آپ کا مذاق اڑا رہے تھے۔ آپ نے فرمایا ان قریب ہم تمہارا مذاق اڑائیں گے۔ جب اللہ کی طرف سے عذاب کا فیصلہ آیا تو آسمان سے بارش نازل ہونا شروع ہوئی اور زمین سے پانی ابلنے لگا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے تمام اہل ایمان اور ہر مخلوق کے ایک ایک جوڑے کو کشتی میں سوار کر لیا۔ پانی کی مقدار اس قدر بڑھ گئی کہ اس نے ایک ایسے طوفان کی صورت اختیار کر لی جس سے پہاڑ جیسی بلند موجیں پیدا ہو گئیں۔ کشتی میں سوار ہونے والے محفوظ رہے اور باقی پوری قوم پانی میں غرق ہو گئی۔ حضرت نوح علیہ السلام کے 4 بیٹوں میں سے ایک کافر تھا، اس نے کشتی میں آنے سے انکار کیا اور کفار کے ساتھ غرق ہو گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے دعا کی کہ اے اللہ میرے بیٹے کو بچا لے۔ اللہ نے جواب دیا اس کا تم سے کوئی تعلق نہیں، اس کا عمل برا تھا۔ بقول اقبال، باپ کا علم نہ بیٹے کو اگر ازبر ہو، پھر پسر قابل میراث پر کیوں کر ہو۔ رکوع 5 آیت 50 سے 60 تک حق کو جھٹلانے کا برا انجام۔ 5ویں رکوع میں قوم عاد کا ذکر آتا ہے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم کو اللہ کی بندگی اور اس سے بخشش مانگنے کی دعوت دی، ساتھ ہی بشارت سنائی کہ اگر تم نے میری بات مان لی تو اللہ تم پر رحمتوں کی بارشیں برسائے گا اور تمہاری قوت میں اضافہ فرما دے گا۔ قوم نے توہین آمیز انداز میں ان کی بات کو جھٹلا دیا اور کہا کہ لگتا ہے ہمارے معبودوں نے آپ کے اوپر کوئی برا اثر ڈال دیا ہے۔ حضرت ہود نے فرمایا کہ گواہ رہو کہ میں تمہارے معبودوں سے اعلان برات کرتا ہوں، میں نے تم تک حق پہنچا دیا ہے، تم نے اسے نہیں مانا، اب اللہ کی طرف سے عذاب کے لیے تیار ہو جاؤ۔ آخر کار ایک رسوا کن عذاب نے حق بات جھٹلانے والوں کو تباہ و برباد کر دیا۔ رکوع 6 آیت 61 سے 68۔ گمراہ آباء و اجداد کی پیروی کا انجام۔ 6 رکوع میں قوم سمود کی بربادی کی داستان ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اس قوم کو توحید کی دعوت دی، لیکن قوم نے آباء و اجداد کے من گھڑت معبودوں کو چھوڑنے سے انکار کر دیا۔ اللہ نے اپنی قدرت کی نشانی کے طور پر اس قوم کے سامنے ایک اونٹنی پہاڑ سے برآمد کی اور انہیں خبردار کیا کہ اس اونٹنی کو بری نیت سے ہاتھ نہ لگانا۔ قوم نے اونٹنی کو ہلاک کر دیا۔ 3 دن بعد اللہ کا عذاب آ گیا اور پوری قوم ایک زلزلے سے ہلاک کر دی گئی۔ اللہ نے حضرت صالح علیہ السلام اور اہل ایمان کو محفوظ رکھا۔ رکوع 7 آیت 69 سے 83 میں ہم جنس پرستی کی عبرتناک صدا۔ 7ویں رکوع میں اس واقعے کا بیان ہے کہ جب فرشتے خوبصورت لڑکوں کی شکل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی زوجہ کے پاس آئے اور انہیں بشارت دی کہ اللہ انہیں ایک بیٹا اور بعد میں اس بیٹے سے ایک پوتا عطا کرے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ نے پوچھا کہ میرے ہاں بیٹا کیسے پیدا ہوگا جبکہ میں بانجھ ہوں اور میرے شوہر بوڑھے ہیں؟ فرشتوں نے بتایا کہ اللہ جو چاہے ہو سکتا ہے۔ پھر یہی فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم ہم جنس پرستی کے گناہ میں مبتلا تھی۔ لڑکوں کی آمد کی اطلاع پا کر قوم بڑی خوش ہوئی اور آ کر حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کو گھیر لیا۔ حضرت لوط نے قوم کو شرمناک فعل کے ارادے سے باز آنے کی تلقین کی، لیکن قوم نے ان کی بات نہ مانی۔
حضرت لوط نے کہا کاش میرے پاس تم سے مقابلہ کرنے کی قوت ہوتی۔ فرشتوں نے ان سے کہا آپ گھبرائیے نہیں، آج رات اپنے گھر والوں کو لے کر بستیوں سے نکل جائیے۔ ان کی بیوی کے سوا تمام اہل خانہ نکل گئے۔ بدقسمت بیوی کی ہمدردیاں فاسق قوم کے ساتھ تھیں اور وہ قوم کے ساتھ عذاب سے دوچار ہوئی۔ اللہ نے اس قوم کی بستیوں کو الٹ دیا اور پھر پتھروں کی بارش سے پوری قوم کو ہلاک کر دیا۔ رکوع 8 آیت 84 سے 95، حرام خوری کا برا انجام۔ اس میں قوم شعیب پر عذاب کا ذکر ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو توحید کی دعوت دی، شرک، ناپتول میں کمی اور راستوں میں مسافروں کو لوٹنے سے منع کیا۔ قوم نے ان کی دعوت کو بڑے تکبر سے ٹھکرا دیا۔ اللہ نے زلزلے کے ذریعے اسے تباہ و برباد کر دیا۔ رکوع 9 آیت 96 سے 109 تک میں من گھڑت معبود ہلاکت سے نہ بچا سکیں گے۔ 9ویں رکوع میں بیان کیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آل فرعون کو توحید کی دعوت دی۔ آل فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات نہیں مانی بلکہ فرعون کی پیروی کی۔ روز قیامت وہ فرعون کے پیچھے پیچھے آئیں گے اور وہ انہیں جہنم کے اندر لا گرائے گا۔ اللہ نے ماضی میں کئی قوموں کو ہلاک کیا، کسی قوم کے من گھڑت معبود اسے ہلاکت سے نہ بچا سکے۔ جب قیامت قائم ہوگی تو انسان 2 طرح کے گروہوں میں تقسیم ہو جائیں گے۔ ایک گروہ بدبختوں کا ہوگا جو جہنم میں چیخ و پکار کرتا ہوگا۔ دوسرا گروہ وہ خوش نصیبوں کا ہوگا جو جنت کی دائمی نعمتوں سے لطف اندوز ہوگا۔ اللہ ہمیں اسی گروہ میں شامل فرما دے، آمین ثم آمین۔ رکوع 10 آیت 110 سے 123، اور یہ آخری رکوع ہے سورہ ہود کا۔ عذاب سے کون لوگ بچ جاتے ہیں؟ 10ویں رکوع میں اہل تلقین کی گئی کہ وہ حق پر ڈٹے رہے اور باطل کے ساتھ کسی قسم کا سمجھوتہ نہ کریں، نماز قائم کریں اور نیکیوں میں سبقت کریں۔ نیکیاں برائیوں کے اثرات کو مٹا دیتی ہے۔ صبر کرتے رہیں، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ مزید ارشاد ہوا ایسا کیوں نہ ہوا جن قوموں کو ہلاک کیا گیا ان میں ایسے نیک لوگ ہوتے جو لوگوں کو برائیوں سے روکتے۔ ایسے لوگ تھے مگر بہت کم جنہیں ہلاکت سے بچا لیا گیا۔ پھر سورہ یوسف کا آغاز ہوتا ہے، علم و حکمت سے معمور حسین واقعہ ہے۔ رکوع 1 میں آیت 1 سے 6 تک حاسد کے سامنے اپنی خوبی کا ذکر نہ کرو۔ پہلے رکوع میں حضرت یوسف علیہ السلام کے ایک خواب کا ذکر ہے۔ انہوں نے خواب میں دیکھا کہ 11 ستارے، سورج اور چاند ان کو سجدہ کر رہے ہیں۔ انہیں جب اپنے والد حضرت یعقوب علیہ السلام کو اپنا خواب سنایا تو انہوں نے فرمایا کہ اللہ تمہیں عظیم مقام و مرتبہ سے سرفراز فرمائے گا۔ البتہ اس خواب کا ذکر اپنے سوتیلے بھائیوں سے نہ کرنا، وہ تم سے حسد کرتے ہیں اور حسد کی آگ میں جل کر تمہارے خلاف کہیں کوئی سازش نہ کر دیں۔ یہ اصل میں شیطان ہے جو انسانوں کا دشمن ہے اور ان کے درمیان حسد اور دشمنی کو پیدا کرتا ہے۔ رکوع 2 آیت 7 سے لے کر 20 تک بھائیوں کی سازش اور اللہ کی بشارت کا ذکر آتا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے خلاف ایک سازش کی گئی۔ ان کے بھائیوں نے باہم شکایت کہ ہم بڑے ہیں اور کام کاج ہم کرتے ہیں، لیکن ہمارے والد کی زیادہ توجہ چھوٹے بھائی یوسف پر ہے۔ والد کی شفقت حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم یوسف کو ان سے دور کر دیں۔ انہوں نے بہانے سے والد صاحب سے اجازت لی اور یوسف کو اپنے ساتھ جنگل لے گئے، پھر انہیں ایک خشک کنویں میں ڈال دیا۔ ایسے میں اللہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو الہام کے ذریعے بشارت دی کہ تم ایک روز بھائیوں سے ان کی اس ظالمانہ حرکت کے بارے میں باز پرس کرو گے۔ ان کے بھائی رات گئے گھر واپس آئے اور والد صاحب کے سامنے جھوٹ بولا کہ یوسف کو بھیڑیا کھا گیا۔ یعقوب علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ خبر صاف جھوٹ ہے۔ انہوں نے اللہ سے صبر کی توفیق مانگی۔ ایک قافلہ کنویں کے پاس سے گزر رہا تھا، وہ یوسف علیہ السلام کو مصر لے گیا۔ وہاں کے ایک منصب دار عزیز مصر نے انہیں خرید لیا۔ رکوع 3 میں
आयत 21 से 29 तक में अल्लाह नेक बंदों की गुनाहों से हिफाजत फरमाता है। तीसरे रुकू में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर अल्लाह की इनायात का बयान है। अजीज़ मिस्र के घर में माहिरीन जमा होते और शहर के मसाइल पर गौर करके उनका हल तलाश करते। तरह तरह के मसाइल पर इस तरह से बहस सुनने से हज़रत यूसुफ की भी तरबियत हुई और उन्हें रफ्ता रफ्ता बातों की तह तक पहुँचने का फ़हम हासिल हो गया। फिर अल्लाह ने अपने ख़ास फैज़ से उन्हें ख्वाबों की ताबीर भी सिखाई। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम जवान हुए तो अजीज़ मिस्र की बीवी ने उनकी खूबसूरती से मुतासिर होकर उन्हें दावत गुनाह दी। अस्तगफिरुल्लाह। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने गुनाह से बचने के लिए अल्लाह की पनाह तलब की। अल्लाह ने उनकी हिफाजत फरमाई। अजीज़ मिस्र की बीवी ने यूसुफ पर बुरे फ़ेल का इरादा करने की तोहमत लगाई, लेकिन अल्लाह ने आप अलैहिस्सलाम की पाकीज़गी बड़े वाज़े सबूत के साथ ज़ाहिर फरमा दी। रुकू 4 आयत 30 से 35 हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का मिसाली पाकीज़ा किरदार। चौथे रुकू में बयान किया गया कि मिस्र में बड़े अफसरान की बेगमात ने हैरत का इजहार किया कि अजीज़ मिस्र की बीवी अपने एक ग़ुलाम पर फ़िदा हो गई। अजीज़ मिस्र की बीवी को जब इस बात का इल्म हुआ तो उसने उन बेगमात को घर पर मधु किया, उनके सामने फल रखे और उन्हें छुरियाँ दी ताकि फल काट काट कर खाएं। तब यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके सामने से गुजरने के लिए कहा। जैसे ही बेगमात ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा तो पुकार उठी, अरे ये तो कोई फरिश्ता है। उन्होंने जानबूझकर अपने हाथ काट लिए ताकि यूसुफ अलैहिस्सलाम उनकी तरफ मुतवज्जा हों। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दुआ की, है मेरे रब, ए मेरे अल्लाह, ये सब मुझे गुनाह की तरफ माइल कर रही हैं। अगर तूने मेरी हिफाजत ना फरमाई तो मैं इनकी तरफ माइल होकर नाकाम हो जाऊंगा। अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल फरमाई। जब अफसरान शहर ने महसूस किया कि हमारी औरतें यूसुफ अलैहिस्सलाम पर फ़िदा हैं तो उन्हें काबू करने के बजाय हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैद खाने में डाल दिया। रुकू 5 आयत 36 से 42 में कैद खाने में यूसुफ अलैहिस्सलाम का पुरहिकमत वाज। 5वें रुकू में 2 नौजवान कैदियों के सच्चे ख्वाबों का जिक्र है। इनमें से एक साकी था जो बादशाह को शराब पिलाने की खिदमत अंजाम देता था, दूसरा शाही बावर्ची था। इल्ज़ाम था कि उन दोनों में से किसी एक ने बादशाह को जहर देने की कोशिश की है। पहले ने ख्वाब देखा कि वह अंगूर निचोड़ कर शराब बना रहा है और दूसरे ने देखा कि उसके सर पर रोटियों का एक बर्तन है जिसमें से परिंदे खा रहे हैं। उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की, हमें ख्वाबों की ताबीर बताएं। आपने फरमाया, मुझे ख्वाबों की ताबीर का इल्म अल्लाह ने सिखाया है। मैं अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता और आखिरत पर ईमान रखता हूँ। तौहीद का अक़ीदा तमाम इंसानों के लिए बहुत बड़ी नेमत है। ये अक़ीदा दर दर पर सर झुकाने, असबाब की खौफ और दूसरों की खुशामद और चापलूसी की ज़िल्लत से बचाता है। बक़ौल शायर मशरिक़ अल्लामा इक़बाल, ये एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, हज़ार सजदे से देता है आदमी को निजात। अल्लाह ही माबूद हकीकी है और उसने हुक्म दिया कि इसके सिवा किसी की बंदगी ना की जाए। फिर उन्होंने ख्वाबों की ताबीर बताई। साकी इल्ज़ाम से बरी हो जाएगा और दोबारा जाकर बादशाह की खिदमत करेगा। बावर्ची पर इल्ज़ाम साबित होगा, उसे सलीब पर लटकाया जाएगा और परिंदे उसके सर में से मगज़ नोच नोच कर खाएंगे। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने साकी से कहा, बादशाह से मेरा जिक्र करना कि मुझे बेकसूर कैद में डाल दिया गया है। साकी बादशाह के सामने आप अलैहिस्सलाम का जिक्र करना भूल गए क्योंकि शैतान ने आपसे भुलवा दिया था। रुकू 6 आयत 43 से 49 हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की आला ज़रफ़ी। 6ठे रुकू में बादशाह का ख्वाब मज़कूर है। बादशाह ने देखा कि 7 मोटी गायें हैं जिन्हें 7 दुबली खा जाती हैं। अनाज के साथ फलियाँ सब्ज़ हैं और 7 खुश्क। बादशाह के दरबार में मौजूद कोई भी सरदार इस ख्वाब की ताबीर ना बता सका। साकी बादशाह की इजाज़त से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास ख्वाब की ताबीर
پوچھنے کے لیے آیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ساقی سے کوئی شکایت نہ کی۔ تم نے میرے بلا قصور قید ہونے کے بارے میں بادشاہ کو کیوں نہ بتایا؟ خواب کی تعبیر یہ بتائی کہ 7 سال خوشحالی کے آئیں گے جس میں کثرت سے پیداوار ہوگی۔ ان سالوں میں اناج کے دانے پھلیوں سے صرف اس قدر نکالے جائیں جو خوراک کے لیے ضروری ہیں۔ اس کے بعد 7 سال خشک سالی کے آئیں گے۔ اب پھلیوں میں محفوظ دانے استعمال کر لیے جائیں، البتہ کچھ چھوڑ دیے جائیں تاکہ آئندہ بیج کے لیے استعمال کیا جا سکے۔ پھر ایک ایسا سال آئے گا جس میں خوب بارش ہوگی اور بڑی عمدہ پیداوار ہوگی۔ گویا حضرت یوسف علیہ السلام نے مسئلہ بھی بتایا اور مسئلے کا حل بھی تجویز فرما دیا۔ یہاں 12واں پارہ اختتام پہ پہنچتا ہے۔ اب سورہ یوسف جاری ہے۔ انشاءاللہ 13ویں پارے کے خلاصے کو لے کر ہم آپ کی خدمت میں پھر شامل ہوں گے اگر زندگی رہی۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔